आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं राबिया अनम। पाकिस्तानियों के लिए आज एक और मुश्किल दिन। आज एक मर्तबा फिर दहशतगर्दों की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा के जिला मर्दान और पेशावर को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। मर्दान में जिला कचहरी के गेट पर खुदकुश धमाके के नतीजे में 13 से ज्यादा अफराद शहीद हुए जबकि 40 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जिला कचहरी के गेट पर पुलिस एहलकारों ने खुदकुश बमबार को रोकने की कोशिश की, जिस पर खुदकुश बमबार ने पहले दस्ती बम से हमला किया और फिर खुद को धमाके से उड़ा लिया। धमाके के बाद आर्मी चीफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने मर्दान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में जख्मियों की अयादत भी की। इत्तलात ये हैं कि उनकी मुलाकात भी हुई। दहशतगर्दी का एक और वाकया खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर के वार्सिक रोड पर भी वाकया क्रिश्चियन कॉलोनी में पेश आया। वहां सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई के नतीजे में 4 खुदकुश हमलावर मारे गए जबकि एक शहरी शहीद हुआ। दहशतगर्दी के बढ़ते हुए इन्हीं वाकयात की रोशनी में सवाल आज का रिपोर्ट कार्ड का यह है कि फौज, पुलिस और अवाम की बेतहाशा कुर्बानियों के बावजूद ये मसला हल क्यों नहीं पा रहा है। इस पर ओपन ऑप्शन से बात कर सकेंगे सलीम साफी साहब, बाबर सत्तार साहब, मजहर अब्बास, इम्तियाज आलम साहब और हफीजुल्लाह न्याजी साहब तो शो में हमारे साथ मौजूद हैं ही, लेकिन हम बहुत शुक्रगुजार हैं डिफेंस एनालिस्ट गुलाम मुस्तफा साहब ने भी आज शो में हमें ज्वाइन किया है। गुफ्तगू का आगाज करेंगे सलीम साफी साहब आपसे। क्या वजूहात लगती हैं ये मामला हल क्यों नहीं हो पा रहा है? कुर्बानियां दी जा रही हैं, कुर्बानियां पहले भी दी गई, क्या कुछ कोताहियां हैं या फिर जैसे कि हमने हमेशा सुना है और ये कहा जा रहा है कि इतना बड़ा ऑपरेशन है, इसमें कुर्बानियों के लिए तैयार रहना होगा? कुछ कौमी जराइम हैं जिनसे अभी तक हम पूरी तरह तायब नहीं हुए हैं, फिर कुछ कोताहियां हैं जिनको अभी तक हमने दुरुस्त नहीं किया है, और फिर कुछ नाअहलियां हैं जिसका अभी तक हमने इलाज नहीं निकाला है। मेरे ख्याल में पहली वजह तो ये है कि आज भी इस हवाले से मुकम्मल तौर पर सिविल मिलिट्री हमाहंगी नहीं है कि हाउ टू हैंडल दिस मेनेस ऑफ टेररिज्म। दूसरा, जो हमारी खारजा पॉलिसी के तजादात थे खुसूसन अफ़गानिस्तान के हवाले से, वो किसी न किसी शक्ल में अभी तक बरकरार है। तीसरा रीज़न ये है कि टेररिज्म जन्म लेता है एक्सट्रीमिज़म से, और एक्सट्रीमिज़म पाकिस्तान के अंदर जन्म लेता है मज़हब के सियासत के लिए इस्तेमाल की वजह से और मज़हब के तज़वीराती मकासद के लिए इस्तेमाल की वजह से और फिर क़वारियत की वजह से। वो तीनों अवामिल पूरी तरह आज भी पाकिस्तान में कारफरमा हैं। उसी तरह एक्सट्रीमिज़म पैदा हो रहा है, तो मिलिट्री ऑपरेशन से आप कुछ न कुछ उसको तो कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं कर सकते क्योंकि नए लोग उधर से आ रहे हैं। फिर एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान को हमने खानों में तकसीम कर दिया है। तबकाती बुनियादों पे खाने हैं, फिर इदाराजाती बुनियादों पे खाने हैं। एक के लिए एक कानून, दूसरे के लिए दूसरा कानून है। फिर इलाकाई बुनियादों पे खाने हैं। मसलन आज आप देखें कि इन छोटे सूबों के, छोटे इलाकों के हमारे हुक्मरान तबकात और हमारा मीडिया वो इस मसले को सिर्फ पख्तूनख्वा का, फाटा का या बलूचिस्तान का मसला समझते हैं। आज मुझे शर्म आती है एक मीडिया पर्सन होने के नाते ये कहते हुए कि देखे 13 जानें वहाँ पे गई हैं और खुदा न खास्ता अगर वो पुलिस वाला वो बहादुरी ना दिखाता तो हमें मर्दान में आज एक और साने या क्वेटा देखने को मिलता। दूसरी तरफ पेशावर में वर्सक रोड पे ठीक है, हमारी फोर्सेस ने उधर बहादुरी दिखाई, वक्त पे पहुंचे, सब कुछ हुआ और 4 सुइसाइडर को उन्होंने अपने मंतिकी अंजाम तक पहुंचा दिया। लेकिन आप हमारे अक्सर न्यूज़ चैनल के हेडलाइंस देखें, वही MQM की सियासत, वही पानामा लीक्स का ड्रामा। कल हम गिलगित में थे और सीपैक पे सेमिनार था। आर्मी चीफ और पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप की मौजूदगी में गिलगित बर के अवाम और उनके नुमाइंदों ने हम 3 मीडिया पर्सन को मुजरिमों की सफ में खड़ा किया था और यही गिला कर रहे थे कि आप लोग तो ड्रामे दिखाते हैं। बड़े शहरों की लाहौर और वहाँ के बारिश की खबर पे जितना वक्त लगाते हैं, हमारे लोग मर जाते हैं, हमारे स्टेटस के मसाइल होते हैं, उसको तवज्जो नहीं देते। और वो बदकिस्मती से कि प्राइम मिनिस्टर का भी रवैया नज़र आता है। अब देखें उस रोज़ कराची में जो कुछ हो रहा था, वो एक जगह पे एक मोटरवे का इफ्तिताह कर रहे थे। आज मर्दान में ये सब कुछ हुआ,
लोगों को ये तासुर मिल रहा है कि क्यों। बिल्कुल ठीक है साफी साहब, आपका बहुत वाज़ेह पॉइंट सामने आ गया। यही ऑप्शन, यही पॉइंट हम आगे लेकर भी चलेंगे और लोगों से भी डिस्कस करेंगे। आप कह रहे हैं कि जो दो बड़े मसाइल हैं, सिविल मिलिट्री हम आहंगी नहीं अभी तक दिख रही और खारजा पॉलिसी के तजादात, ये दो बड़े ऑप्शन हैं। उसके बाद आपने कहा कि खानों में तकसीम हो गया है, इंतहा पसंदी की 3 वजूहात हैं, उनको भी खत्म नहीं किया जा रहा। गुलाम मुस्तफा साहब आज रिपोर्ट कार्ड में हमारे साथ मौजूद है। गुलाम मुस्तफा साहब, सिविल मिलिट्री हम आहंगी नहीं है अभी भी आप समझते हैं, और आपको क्या ऑप्शंस लगते हैं, आपको क्या वजूहात लगती हैं, ये मसला हल क्यों नहीं हो पा रहा? देखिए, हमने अभी तक एज ए नेशन इस जंग को नहीं किया। मैं तकरीरों की हद तक, बयानों की हद तक तो हम ये बात सुनते रहते हैं कि ये कौमी जंग है, लेकिन एज ए नेशन हमने इस जंग को नहीं किया। अगर हम समझते हैं कि बलूचिस्तान का मसला है या केपी का मसला है तो हमारी ये गलत फहमी है। ये मसला पूरे पाकिस्तान का है, नंबर 1। नंबर 2, जो हमने एक बड़ा ज़ोर शोर से एक मंसूबा बनाया था नेशनल एक्शन प्लान का, उसके ऊपर अमल दरामद करते हुए हमारे सियासी क़ुव्वतों के शायद पाँव लड़खड़ा जाते हैं या उनका ईमान डगमगा जाता है। वहाँ पे बहुत बड़ी कमज़ोरी दिखाई गई है और इसमें सिर्फ उस हद तक काम हुआ है जहाँ में मिलिट्री इन्वॉल्व थी। इसको जो आगे लेके चलना था, जिसमें हमने बयानिया तब्दील करना था या हमने एक अल्टरनेटिव नैरेटिव कौम को देना था और कौम को लेके चलना था, हमने वो कोताही इतनी बड़ी दिखाई है कि आज हम उससे बड़े कोसों दूर हैं। ये बहुत बड़ा एक इशू हमारे लिए ये भी है एक। और तीसरा बड़ा इशू ये है कि हमने जो दहशतगर्दी की नेचर है उसको समझ के जो जिसकी जड़ें हैं उसकी तरफ जाने की हमने कोशिश नहीं की। एक तो साफी साहब ने इशारा कर दिया, जो हमारे मजहबी एक्सट्रीमिज्म है, जो हमारी जो फाइनेंशियल सपोर्ट इसको मिल रही है वो कहाँ से आ रही है, वो पाइपलाइन कहाँ से है, उसको क्यों नहीं काटा हमने। जो इसको लॉजिस्टिक सपोर्ट दे रहे हैं उसको हम क्यों नहीं काट रहे हैं। जो इसके जो एक्सटर्नल एलिमेंट्स हैं, एक तरफ इशारा कर दिया उन्होंने अफगानिस्तान का, हम इंडिया के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे। हम ये क्यों नहीं बता दे अपने आप को और अपनी कौम को कि मसाइल इससे बहुत बड़े हैं जिसकी तरफ हम बात कर रहे हैं। तो ऑल एंड ऑल मैं ये समझता हूँ कि इससे रियल चैलेंज फॉर द गवर्नेंस, जहाँ पे हमारी गवर्नेंस हमें फेल होती नज़र आती है। और बाबर सत्तार साहब को आर्टिकल कोट करना चाहता हूँ कि हम बार बार अपने आप को इस गलतफहमी में या लोगों की खुशफहमी में मुबतला कर देते हैं कुर्बानियाँ ही इस मसाइल का हल है। हम क्यों कुर्बानियाँ देते चले आएँ, हम क्यों नहीं इन कुर्बानियों को उन पर मुसल्लत करते जो हमें इस स्टेज पे लाके खड़ा किया हुआ है। इस टाइम मेरा अपना ख्याल है कि हमें इसको एज ए नेशन ओन करके हमारी लीडरशिप को मजबूत करना पड़ेगा। दो ऑप्शंस अगर आपके सबसे बड़े जो वजूहात आप समझ रहे हैं कि इसकी हैं, अभी तक इस मुश्किल से हम नहीं निकल सके, आप कह रहे हैं कि पूरी कौम ने इसे जंग नहीं समझा ये भी, और हमने जो बयानिया तब्दील करना था उसमें हम नाकाम रहे हैं, क्या ये 2 बड़ी वजूहात समझते हैं आप? जी, मैं ये समझता हूँ नेशनल एक्शन प्लान पे पूरी तरह अमल ना करना, और इस जंग को जब मैं नेशन की बात करता हूँ तो मैं प्राइमरीली आई एम टॉकिंग अबाउट दी जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है, जिसको इस पूरी जंग को ओन करके लेके चलना था। जी, नैब पर अमल दरामद ना करना। और दूसरा ऑप्शन आप क्या समझते हैं बड़ी वजह? हमारे जो कौमी सतह पर नेशनल लीडरशिप ने इसको ओन नहीं किया, वो बड़ी वजह है। जब मैं कौम की बात करता हूँ तो लीडरशिप इसमें पहले लीडरशिप इसमें सीरियस नजर नहीं आ रही, उस तरह से इसको आगे लेकर नहीं चली है। बाबर सत्तार साहब आपके पास आएंगे, क्या वजूहात आपको लगती हैं कि अब इस मुश्किल से इतनी कुर्बानियों के बावजूद हम निकल नहीं पा रहे हैं? राबिया, एक तो देखिए एक बड़ा बोझ है हमारी हिस्ट्री का और गलत पॉलिसीज़ का जो पिछले 30-35 साल का है, जिसकी वजह से हमने ये टेररिज्म का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर अपने मुल्क में बनाया। शायद ही कोई और ऐसा मुल्क हो हमारे अलावा जिसने इतना वसी इंफ्रास्ट्रक्चर ख़ुद बनाया हो अपने मुल्क में, जो कि उसी मुल्क के ख़िलाफ़ अब काम कर रहा है और उस मुल्क के दुश्मन बाकी ममालिक जो हैं वो भी उसी इंफ्रास्ट्रक्चर को हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सकते हैं। सो इसकी वजह से इस जंग की नौयत मुश्किल है। अपने मुल्क के लोग, अपने मुल्क के जब लोग अंदर से आपके ख़िलाफ़ हों, आपके साथ जंग कर रहे हों, उसे ख़त्म करना काम आसान नहीं है। सो पहली बात तो ये कि ये जंग मुश्किल है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। दूसरी बात ये कि मेरा नहीं ख्याल कि हमारी कोई इफ़ेक्टिव इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी है। हम नेशनल एक्शन प्लान की बहुत बात करते हैं, लेकिन अगर उसे भी हम गौर से देख लें तो उसके अंदर भी बहुत सारी बातें नहीं हैं। उसके अंदर कोई जिक्र नहीं कि आपकी प्राइम इंटरनल सिक्योरिटी एजेंसी क्या होगी, उसके अंदर कोई जिक्र नहीं कि पुलिस को आप कैसे एक इफेक्टिव इंस्टीट्यूशन बनाएंगे, कैसे कम्युनिटी पुलिसिंग होगी। सो बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जिसके ऊपर तवज्जो होनी चाहिए थी। इंटरनल सिक्योरिटी कैसे आपने ठीक करनी है, वो उसके अंदर नहीं है। सो मेरा ख्याल है दूसरा बड़ा मसला हमारा ये है।
میرا خیال ہے تیسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو صافی صاحب نے بھی جس کے اوپر کا اشارہ کیا، نشاندہی کی، کہ ہماری پالیسی کانٹرڈکشنز ہیں. ہمیں بالکل بات کرنی چاہیے انڈیا کی کہ انڈیا ہمارے انفراسٹرکچر کو کیسے ابیوز کر رہا ہے، یا وہ کیا کر رہا ہے، ٹریننگ کر رہا ہے لوگوں کی، پیسے بھجوا رہا ہے، کیا کر رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ریاست سے یہ بھی پوچھنا ہے کہ وہ یہ کرنے میں کیوں کامیاب ہو رہا ہے. اگر ہمیں ان کے ڈیزائنز بھی پتہ ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ کیا طریقہ استعمال کرتے ہیں، تو ہم کیوں نہیں روک پاتے ہیں اس چیز کو. اور یہ کیوں ہوتا ہے کہ جیسے ہی کشمیر کے اندر کوئی چیز سٹارٹ ہوتی ہے تو یہاں پہ جماعت الدعویٰ ہو جائے یا یہاں پہ جیش محمد ہو جائے، اس کے لیے سمپتیز بڑھ جاتی ہیں، وہ اپنی ریلیز نکالنا شروع کر دیتے ہیں. افغانستان سے ہمارے تعلقات خراب ہوتے ہیں تو ہم اپنی افغان طالبان پالیسی کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو جو بنیادی ہماری پالیسی کی کانٹرڈکشنز ہیں، میرا خیال ہے کہ ہمارا ریاکٹیو اس کی طرف لاجیکل ہماری اپروچ نہیں ہے، ریاکٹیو اپروچ ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ تین بڑی وجہ مجھے سمجھ آتی ہیں. جنگ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مشکل ہے، لیکن انٹرنل سیکیورٹی پالیسی کا نہ ہونا، خارجہ پالیسی کے تضادات آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ابھی تک ہم اس مسئلے سے نکل نہیں پا رہے ہیں، مسئلہ حل نہیں ہوا ہے. امتیاز عالم صاحب آپ کے پاس آئیں گے. کیا بڑی وجوہات آپ کو لگتی ہیں جس کی وجہ سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا؟ دیکھیے، دہشت گردی جو ہے اس کی نظریاتی، ثقافتی اور تاریخی روٹس ہے. جیسے کہ ہمارے دوستوں نے پہلے کہا، 40 سال تک اس سانپ کو پالا گیا ہے اور یہ بہت جگہ جگہ پھیلا ہے، کریا کریا پھیلا ہے. اس کو سمیٹنے میں ٹائم لگے گا. اور خاص طور سے جنرل صاحب نے کہا، وہ بیانیہ، وہ فکر، وہ نظریہ، وہ سوچ جو اس ذہن سے نجات دلا سکتی ہو. دوسری بات ہے اس خاص واقعے کے حوالے سے، وہ میں پہلے تو افسوس کرنا چاہوں گا پشاور اور مردان اور وارسک میں جو یہ واقعات ہوئے، اور جن لوگوں کے گھر کے چراغ آج گل ہوئے ہیں، ان سب خاندانوں سے بڑے دلی جذبات کے ساتھ میں تعزیت کرتا ہوں. بالکل. وہ یہ ہے کہ یہ جنگ اب مقامی نہیں رہی ہے. ہم نے بڑی کامیاب کر لی ضرب عزم، لیکن اب آپ دیکھیے کہ پورس بارڈر ہے بالکل 2500 کلومیٹر کا پاکستان افغانستان کے درمیان. وہاں سے یہ لوگ یہاں آ کے حملے کر رہے ہیں اور یہاں سے لوگ وہاں جا کے حملے کر رہے ہیں. تو جب تک ہم اس افرید کو نہیں ختم کر سکتے، جب تک یہ کراس بارڈر سلسلہ ختم نہیں ہوتا، یعنی پراکسی جنگیں چل رہی ہیں. پراکسی جنگ بھارت بھی کر رہا ہے، پراکسی جنگ ہم بھی کرتے رہے بھارت سے، لیکن اب معاملہ ایسا آ گیا ہے، ہمیں چاروں طرف سے گھیرا جا رہا ہے. ہندوستان، امریکہ اور افغانستان کا سیف افریقی اتحاد بنا ہے. حالانکہ ہمارا کردار مرکزی ہے پاک ریجن میں، اور ابھی ہم اتحادی ہے اس جنگ میں، لیکن ہم پہ اعتماد کیوں نہیں کیا جا رہا؟ حالانکہ قربانیاں ہم نے زیادہ دی ہیں. اس کا اعتراف جان کیری نے دلی میں کھڑے ہو کر بھی کیا ہے، اور یہ بھی تعریف کی ہے کہ ہم نے حال ہی میں کچھ بڑے اقدامات اٹھائے ہیں جو افغانستان کے امن کے حوالے سے ضروری ہے. اور یہ بات سوچنا کہ افغانستان عدم استحکام کا شکار رہے اور ہم نہیں ہوں، یہ خام خیالی ہے. پہلے تو افغانستان پاکستان کے درمیان ایک سیکیورٹی پیکٹ کیجئے آپ، ٹھیک ہے، اور یہ جو بھی یہاں سے جاتا ہے، یہ وہاں سے آتا ہے، اسے روکیے. دوسرا یہ کہ وقت ہے کہ اب بھارت سے بات بھی کی جائے. یہ جو توپیں لندن سے کھلی ہیں، یہ جو توپیں جنیوا سے چل رہی ہیں، یہ جو مارا ماری افغانستان کے بارڈر سے ہو رہی ہے، جو اس میں راؤ کا کردار نظر آ رہا ہے، اب مسئلہ یہ ہے کہ ان سے بات کرنے کی تو آپ امتیاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ پروکسی وار ہے، سرحد پار سے مداخلت ہے، یا جو ہمارے پڑوسی ہیں ان سے جو ہمارے تعلقات ہیں ان کو درست کرنا ہوگا، وہاں سے مداخلت ختم ہونی ہوگی؟ میں نے دو وجوہات کی ہیں. ایک تو یہ کہ نظریاتی اس ذہن کو تبدیل کرنے کی بات ہے، اسے شکست دینے کی. دوسری، ہمیں ایک پرامن ہمسائیگی چاہیے. اس کے بغیر یہ نہیں ہوگا کہ افغانستان غیر مستحکم ہے تو ہم مستحکم ہو جائیں گے. ہم بھارت سے پنگا لیں گے تو بھارت پنگا نہیں کرے گا، ہم پنگا کریں گے تو وہ کریں گے، وہ کر رہے ہیں تو ہم کریں گے. تو اس سے اس وشیش سرکل سے نکلنا چاہیے. مطلب اچھے تعلقات اور ایک پورے خطے میں اچھے تعلقات. بالکل ٹھیک ہے. نظریات اب تک تبدیل نہیں ہوئے، یہ بہت بڑی وجہ ہے. اور دوسرا یہ کہ ہمارے جو پڑوسی ہیں ان سے ہمیں تعلقات بہتر کرنے ہوں گے. جب تک وہ تعلقات بہتر نہیں ہوں گے، سرحد پار سے مداخلت جاری رہے گی اور اسی طرح کے حالات کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا. مظہر عباس صاحب، حفیظ اللہ نیازی صاحب سے بھی ہم بات کریں گے، لیکن رپورٹ کارڈ میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. چاند کی جو اپڈیٹ ہے وہ بھی آپ کو اس پر دے رہے ہیں. مفتی منیب اس حوالے سے گفتگو کریں گے تو ان کی گفتگو بھی آپ کو دکھائیں گے. وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक टू रिपोर्ट कार्ड। हम बात कर रहे थे फौज, पुलिस और अवाम की बेतहाशा कुर्बानियों के बावजूद मसला है दहशतगर्दी का, वो हल क्यों नहीं हो रहा, क्या मसाइल हैं, क्या वजूहात हैं, इस पर हमने बात की। कहा गया है कि पूरी कौम ने इसको एक जंग की तरह अभी तक शायद नहीं लिया, नैब पर अमल दरामद नहीं हो रहा, बयानिया तब्दील करना था वो नहीं हो सका, प्रॉक्सी वॉर और सरहद पार से मुदाखलत, बहुत सारी ये वजूहात सामने आ रही है। मजहर अब्बास साहब, आपको क्या बड़ी वजूहात लगती हैं दो, जिसकी वजह से ये मसला हल नहीं हो पा रहा? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि आज दोनों जो हमले जिनको कहा जा रहा है वो दोनों नाकाम हमले हैं। हम इस चीज़ को नहीं देख रहे, इसकी पॉजिटिविटी को उस लिहाज से नहीं देख रहे कि ये टोटल 5 खुदकुश हमलावर थे, यानी 4 एक जगह और एक जगह, और दोनों अपने असल टारगेट तक नहीं पहुंच सके। तो ये तो आपकी एक इस ऑपरेशन की एक सक्सेस स्टोरीज में से है। और इसके अलावा भी और भी वाक़यात हैं। बदकिस्मती से हमारी जो फोर्सेस और अथॉरिटीज़ हैं वो उन हमलों की जिनको या उन साजिशों को जिनको पकड़ा जाता है उनको अवाम नास को नहीं बताया जाता कि जी ये चीज़ें, इतने हमले हमने नाकाम बनाए हैं, ये चीज़ें हुई हैं। दूसरा जो हमारी एक जो वीकनेस है वो बुनियादी तौर पे इंटेलिजेंस नेटवर्क्स की है कि जहां स्पेसिफिक इंफॉर्मेशंस दी गई वहां हमला कैसे हुआ, जहां स्पेसिफिक टारगेट इंटेलिजेंस बता दिया गया। जिस तरह कराची एयरपोर्ट पे ये भी बता दिया गया था कि जी इस गेट से आ सकते हैं, उसके बाद वो हमला क्यों कैरी हुआ, इंटेलिजेंस की कमजोरी। बिल्कुल इसी तरह डीआई खान जेल ब्रेक का स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन दे दी गई, फिर वो कैसे हुआ, उसके बाद कार्रवाई क्या हुई। ये हमारी कमजोरियां हैं कि हमारे नेटवर्क्स की कोऑर्डिनेशन में इतनी ज्यादा खामी कि आपको स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के बावजूद अगर वो हमला कैरी होता है और वो सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर ये नाकामी है। दूसरी, हम अपनी खारजा पॉलिसी की सिमत का तयन नहीं कर पा रहे, हम बुनियादी तौर पे नहीं तय कर पा रहे, और इसमें सिर्फ सिविल लीडरशिप को ही मरूज इल्जाम नहीं ठहराना चाहिए, दोनों तरीके से, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी ऑलमोस्ट इंटरलिंक्ड हो गए हैं जो इस वक्त ग्लोबल सिचुएशन है। इसलिए हमारी ये नहीं हो रहा। मैं इस चीज से एग्री नहीं करता कि पॉलिटिकल लीडरशिप इसकी ओनरशिप नहीं ले रही। पॉलिटिकल लीडरशिप अगर इसकी ओनरशिप नहीं लेती तो ऑपरेशन ज़रब नहीं शुरू होता। इसलिए पिछली गवर्नमेंट ने भी सवात मालाकंड में ऑपरेशन जो हुआ उसकी ओनरशिप पॉलिटिकल लीडरशिप ने ली थी। इंटेलिजेंस की कमजोरी और खारजा पॉलिसी की जो सिमत है उसका तयन अभी तक नहीं कर सके, वो एक बहुत बड़ी वजह है। हफीजुल्लाह न्याजी साहब, यकीनन जो जानें आज जाया हुई हैं उसका सबको बहुत ज्यादा दुख है, और इस तरह के पहले भी वाकयात हुए हैं, उस पर जितना दुख किया जाए वो कम है। लेकिन जैसे कि मजहर अब्बास साहब ने कहा है कि ये फेल हुए हैं जो अटैक्स आज हुए हैं, क्या आपको लगता है कि हम एक बेटर साइड पर जा रहे हैं, एक बेहतरी की जानिब जा रहे हैं कि हम इस तरह के अटैक से अब इसको फेल कर रहे हैं, बच रहे हैं? देखिए जी, पहली बात तो यह है कि जो मजहर साहब ने कहा है मैं तो उसको कंप्लीटली एंडोर्स करता हूँ। अच्छा। कि ये दोनों अटैक्स जो ख़ुसूसन जो वासक रोड के ऊपर हुआ है तो वो तो उन्होंने बिल्कुल उसको बड़े टाइमली अबॉर्ट किया है, और उसके जो बड़ी बहादुरी से। देखिए, पहली बात यह है कि आप ये बात समझने की कोशिश करें कि जब आप किसी बीमारी का जो कोई इलाज करना चाहते हैं तो उसका रूट काज है उसका तयन करते हैं। अब हम ये बात बिल्कुल सही है, इस हद तक पूरी कौम या हमारी जो इंटेलेक्चुअल एलीट है, लीडरशिप है, हमारी जो सिक्योरिटी जो इदारों की लीडरशिप है, वो सारे इस बात पे मुतफिक है। लेकिन जब रूट काज की तरफ जाते हैं तो हर एक बंदा जो है अपना एक एंगल लेके, अपना जाविया लेके वो आ जाता है, और उसके अंदर वो चाहता है साथ ये भी साथ माल बेचो, जो मैं बेच रहा हूँ ये भी खरीदो। वहां कंफ्यूजन हो जाता है। फिर उन्हीं लोगों ने उठा के, उन्हीं में से चंद लोगों ने बैठ के उसको दोबारा रिकॉन्स्ट्रक्ट करना होता है और फिर उसका इलाज करना होता है। तो रूट काज के ऊपर जब आपके ऊपर इतनी एबरेशन होगी, इतना ज्यादा आपका जो है वो जिसको कहना जी कंफ्यूजन होगी, तो आप उसका इलाज कैसे करेंगे? पहली बात आप मत भूलें कि ये हम जो है ये जो टेररिज्म का जो सलीम सावी साहब ने कहा मिनस है, ये कैच 22 सिचुएशन है, ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीज है। इससे सिर्फ हम नहीं सफर कर रहे, हमारा भारत भी कर रहा है, चलो उसका और वो होगा, यूरोप के अंदर पहुंचा हुआ है,
امریکہ کے اندر جو ہے کسی نہ کسی وقت کوئی نہ کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، اس کی فرق سے ہوتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں حفیظ صاحب اگر دہشت گردی ایک بیماری ہے تو ہم اس بیماری کی جڑ تک نہیں پہنچے یا پھر ہم اس کے ختم نہیں کر سکے، جڑ تک پہنچ گئے؟ نہیں، میں دیکھو نا، آپ ذرا مجھے ایک بات پوائنٹ پہلے اپنا میں ڈیولپ کرنے دیں. اب یہ جو بیانیہ ہے جس کا آپ نے اتنا شد و مت سے ہم ہر پروگرام کے اندر سارے کے 6 کے 6 ساتھی اس بیانی کے اوپر زور دیتے ہیں، یہ بیانیہ کو ٹینڈر نوٹس سے نہیں آتا کہ آپ اخبار کے اندر ایک ٹینڈر نوٹس دے دیں، انہیں کہیں بیانیہ چاہیے، بیانی ڈیولپ مومنٹ لگا کہ بیانیہ نہیں ڈیولپ ہوا. کیوں؟ کنفیوژن نہیں تھا. اب آپ کا یہ ٹیررزم کے اوپر ہر بندے کیتا ہے کہ جی پاکستان کے اندر یہ وجہ ہے، یہ وجہ ہے. یہ 13 سال یا 15 سال 9/11 سے پہلے، 2001 سے پہلے ہم اسے متعارف ہی نہیں تھے جو جس ٹیررزم کو ہم فیس کر رہے ہیں. تو چنانچہ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ کیا کیا وجوہات ہے. جنرل صاحب نے کہا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جی آپ انڈیا کا جو ہے سب سے بڑی وجہ ہے جو انڈیا کا افغانستان کا یا یو ایس کا نیا ایگریمنٹ ہوا ہے، اس کی پیچھے پچھلے 25-30 کا بیک گراؤنڈ ہے. 1988 سے پلاننگ شروع ہوئی ہے. یہ لمبی کہانی ہے. بالکل ٹھیک ہے حفیظ صاحب، کیونکہ وقت ختم ہو گیا. آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ خارجہ پالیسی کی سمت کا صحیح سے تعین نہیں ہے اور دہشت گردی کو جڑ تک ختم نہیں کیا کیونکہ ہم اس جڑ تک پہنچے ہی نہیں. نہیں، میں ایک بتاؤں، پہلی بات یہ ہے کہ اس میں لیمیٹیشنز ہیں، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے بہرحال دامے دمے سکھنے محنت ہو رہی ہے اور کئی حالات ہیں وہ ٹھیک ہو رہے ہیں اور ان کے ساتھ یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے حفیظ صاحب، آپ کا پوائنٹ سامنے آ گیا. وقت چونکہ کم ہے، بڑھیں گے اپنے آج کے دوسرے ایک اہم سوال کی جانب. ایک اہم ٹاپک ہے جس پر ڈسکشن ہو رہا ہے صبح سے ہی. معاملہ رمضان کا چاند ہو یا پھر ذی الحج کا، ملک کا ایک پیج پر نہ ہونے کی تعداد پرانی ہے اور محکمہ موسمیات کی طرف سے بھی ہم نے دیکھا ہے وقتاً فوقتاً چاند کے سفر سے متعلق بیانات آ رہے ہوتے ہیں. یہ معمول کی بات ہے. آج بھی حزب معمول محکمہ موسمیات کے حکام کا یہ کہنا تھا کہ ذی الحج کا چاند 1 ستمبر کو 2:03 پر پیدا ہو چکا ہے. آج لاہور میں غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر 28 گھنٹے 49 منٹ ہوگی اور چاند نظر آنے کے واضح امکانات ہیں. اور یہ بیان کسی طرح رؤیت ہلال کمیٹی کے چیئرمین کو شاید نہیں بھایا. انہوں نے وزارت مذہبی امور کے توسط سے محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر جنرل کو خط لکھتے ہوئے چاند کے نظر آنے کی صورت میں یک طرفہ اعلان کرنے کے بجائے رؤیت ہلال کمیٹی کو آگاہ کیا جائے، یہ انہوں نے ریکویسٹ کی. اب سوال بہت سارے ہیں کہ کیا فرق پڑتا ہے اگر محکمہ موسمیات چاند کے حوالے سے آگاہ کرے یا اس کے حوالے سے کوئی بیان جاری کرے. محکمہ موسمیات سے میڈیا کی جانب سے بھی پوچھا جاتا ہے، عام لوگ بھی جو ٹیکنیکل آسپیکٹ ہے وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. کیا محکمہ موسمیات چاند کی پوزیشن سے متعلق پیشن گوئی جو کرتا ہے وہ قانون کی خلاف ورزی ہے؟ اس پر ہی ہم بات کریں گے. ہمارا دوسرا سوال آج کا یہی ہے، وزارت مذہبی امور کی طرف سے چاند پر محکمہ موسمیات کی پیش گوئی پر پابندی کیا درست ہے یا پھر نہیں؟ ہاں یا نہیں میں اس کا جواب دیا جا سکتا ہے. مظہر عباس صاحب سب سے پہلے آپ کے پاس آئیں گے. دیکھیے، کم سے کم چاند پر تو ہم ایک پیج پر آ جائیں، باقی چیزوں پہ ایک پیج پہ ہیں یا نہیں ہیں. بدقسمتی سے چاند پہ بھی ہم آج سے نہیں، یہ پچھلے 40-50 سال کا مسئلہ ہے کہ ہم 60s سے ایوب خان کے زمانے سے اس پر ایک پیج پہ نہیں ہیں. دیکھیے، مفتی منیب نے بیسکلی بات یہ کی ہے کہ اسپیکولیشن میں جانے سے بجائے اگر آپ نے کوئی فورم بنایا ہے یا تو اس فورم کو ختم کر دیں، لیکن اگر کوئی فورم بنایا اور جس میں محکمہ موسمیات اس کا حصہ ہے تو انفارمیشن لیک کرنے کے بجائے اگر ان کے تھرو انفارمیشن چلی جائے تو کوئی برائی نہیں ہے. مطلب کہ آپ کو لگتا ہے اس دور میں 2016 میں چاند کا نظر آنا is something جو لیک ہو جائے تو پرابلم؟ وہ یہ نہیں کہہ رہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسپیکولیشن نہ کریں. دیکھیے، اسپیکولیشن نہ کرنے والی بات ہے، اس کو صرف اوائڈ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ اس کو آپ اور مزید بہتر بنا سکتے ہیں. شاید انہیں خط نہیں لکھنا چاہیے تھا، ویسے ہی میٹنگ کر لیتے، بات کر لیتے، اس طریقے سے ایشو کو ریزالو. ظاہر ہے محکمہ موسمیات ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے اور ظاہر ہے آپ بھی جب چاند دیکھتے ہیں تو وہ ٹیکنالوجی کو آپ یوز کرتے ہیں، لیکن اس چیز کو سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے. ہمارے یہاں ویسے ہی چیزوں پہ اتفاق رائے نہیں ہے. اگر کسی چیز کے، اور اس کی اسپرٹ، رؤیت ہلال کمیٹی کی اسپرٹ یہی تھی کہ اختلافات ختم کر کے اتفاق رائے پیدا کیا جائے، لیکن سائنس اور اس میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے. سائنس کی اپنی امپورٹنس ہے، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. بالکل ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ درست ہے پابندی لگی ہے یا نہیں؟ نہیں، پابندی انہوں نے یہ نہیں کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہے انفارمیشن لیک نہ کریں. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ انفارمیشن لینا یا انفارمیشن دینا اس چیز کو. نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی غلط بات کی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پابندی درست نہیں ہے؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ انفارمیشن لیک کرنے سے اسپیکولیشنز ہوتی ہیں، جس طریقے سے مزید اختلاف پیدا ہوتا ہے، تو وہ ایسی آپ ہاں کا آپشن لے رہے. بابر ستار صاحب آپ کے پاس آئیں گے. محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا گیا کہ امکان ہے کہ چاند نظر آ جائے. آپ کو لگتا ہے اس طرح کی انفارمیشن اگر باہر آتی ہے تو یہ کوئی ایسی پرابلم ہے جس پر خط لکھا جائے، منع کیا جائے؟
رابعہ، یہ آج کے دور میں یہ جو کمیٹی جس طرح سے بنی ہوئی ہے، جس طرح سے یہ فنکشن کرتی ہے، جیسے یہ دوربینیں لے کے کھڑے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو تماشا شروع ہوتا ہے شکریہ ادا کرنے کا 10 15 20 منٹ ٹی وی پہ، یہ مذائقہ خیز ہے. یہ ہم اپنا تماشا اڑوا رہے ہیں یہ کام کر کے. آپ انفارمیشن کو روک نہیں سکتے. محکمہ موسمیات نہیں بتائے گا، کوئی انٹرنیٹ پہ جا کے لے لے گا، آج کل فون میں آپ نکال سکتے ہیں. یعنی یہ کس ایج میں آپ کس طریقے سے یہ اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے اگر کوئی پابندی لگنی چاہیے تو وہ اس کمیٹی پہ لگنی چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نہیں کا آپشن لے رہے ہیں. امتیاز عالم صاحب، ہم آپ کے پاس آئیں گے. انٹرنیٹ کا ذکر کیا بابر صاحب نے. اگر محکمہ موسمیات نہیں بتائے گا تو درجنوں ویب سائٹ ہیں، درجنوں اپلیکیشنز ہیں جس پر جا کر آپ چاند کب پیدا ہوگا، چاند کی پہلی تاریخ کب ہوگی، یہ سب کچھ پتا چل سکتا ہے آپ کو دنیا کے ہر حصے کے بارے میں. واٹ از رانگ اس میں؟ اس طرح کا خط آپ کو لگتا ہے ٹھیک ہے یا نہیں؟ بدقسمتی سے ہمارے یہ علماء یہ قرون اولیٰ میں رہتے ہیں، اور اس کے باوجود کہ یہ ہر جدید چیز اور سائنس پہ فتویٰ دیتے رہے، اور بعض مشرف با ایجاد ہوتے رہے. ٹیلی ویژن پہ آنا بنا تھا، ڈی این اے ٹیسٹ کرانا حرام ہے، غلط ہے، شہادت نہیں ہو سکتی. خود دوربینیں لگا رہے ہیں، خود نظر نہیں آتا، بڑی بڑی اینکیں لگائی ہوئی ہیں میری طرح، اندھے ہیں آلموسٹ میری طرح، اور دوربینیں لگائی ہوئی ہیں، لیکن محکمہ موسمیات نہیں کر سکتا. بھئی محکمہ موسمیات کی اطلاعات کیوں نہیں ملنی چاہیے؟ بالکل ٹھیک. یہ اظہر صاحب، بدر صاحب کیا بات کر رہے ہیں؟ ہم تو حق جانکاری آپ اپنی بات کریں، آپ میری بات کیوں کر رہے ہیں؟ آپ اپنی بات کریں نا. نہیں، میں کہہ رہا ہوں حق جانکاری ہے بھائی، کہ ہمیں پتہ لگنا چاہیے، کیوں نہیں لگنا چاہیے؟ تو وہ یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں. تمام ذرا استعمال، میں کہہ رہا ہوں یہ مائنڈ سیٹ ہے. یہ لوگ سائنس کے، ٹیکنالوجی کے، جدیدیت کے خلاف ہیں، اور یہ ماضی کے مزار ہیں. بالکل صحیح. امتیاز صاحب، آپ بھی نہیں کا آپشن لے رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. بہت کم ٹائم ہے، ہم رپورٹ کارڈ میں پڑھیں گے ایک بریک کی جانب، اور بریک کے بعد واپس آ کے مزید لوگوں سے بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. چاند کے معاملے پر ہم بات کر رہے ہیں، اور انفارچونیٹلی جس طرح مظہر عباس صاحب نے کہا ہے کہ اس دفعہ بھی ایک پیج پر نہیں ہے ہم چاند کے معاملے پر. غلام مصطفیٰ صاحب آج رپورٹ کارڈ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. غلام مصطفیٰ صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو لیٹر لکھا گیا ہے، کیا اس سے تاثر یہ والا سامنے نہیں آتا کہ پہلے پوپلزئی صاحب تھے، ان سے معاملات ٹھیک نہیں ہو رہے تھے، ان سے بڑی مشکل سے ٹی او آرز طے پائے ہیں پچھلے چاند میں ہم نے دیکھا، اب ایک نیا فریق سامنے آ گیا محکمہ موسمیات؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری رویت ہلال کمیٹی ہے، ٹی او آرز اس کے ساتھ ہونے چاہیے، اور ان کو میرا خیال ہے فارغ کر دینا چاہیے. آج کے دور میں اگر ہم پھر بھی انہیں دقیانوسی خیالات کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں تو ہمیں ضرورت نہیں ہے اس چیز کی. سائنس ہمیں پوچھے بغیر اتنی ترقی کر چکی ہے کہ رائٹ ٹو ڈاؤن ٹو دی سیکنڈ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ چاند کہاں پہ ہوگا، کیسے نظر آئے گا، نہیں نظر آئے گا. تو ہم اس سائنس کی مدد کیوں نہیں لے رہے جس نے دنیا کو یہاں تک پہنچا دیا ہے؟ ہم کیوں انہیں گڑے مردوں کے پیچھے کھیلنے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے وی نیڈ ٹو موو آن، اور صرف جو محکمہ موسمیات ہے اسی کو استعمال کرنا چاہیے. رویت حال کمیٹی اور ان قسم کے جتنے ہمارے مولانا حضرات ہیں، بالکل ٹھیک ہے. آپ بھی نہیں کا آپشن لے رہے ہیں. سلیم صافی صاحب، کمنگ ٹو یو، آپ کیا سمجھتے ہیں جو صورتحال بن رہی ہے؟ یہ پہلے ہم نے کسی اور کے ساتھ دیکھی، پہلے مفتی پوپلزئی ہوتے تھے، اب آج محکمہ موسمیات بیچ میں آ گیا. یہ مسئلہ آخر کہاں ہے؟ جب تک اس کی آئینی اور قانونی حیثیت برقرار ہے تو فیصلہ تو ہم اس کا ہی تسلیم کریں گے، لیکن میرے خیال میں اس کمیٹی کے ساتھ ساتھ وزارت مذہبی امور کو بھی ختم کرنا یہ بہت سارے مسائل کا حل ہوگا. بلکہ میں کہتا ہوں وہ اسلامی نظریاتی کونسل بھی اگر ساتھ ختم کر دیا جائے تو اس ملک میں ان اداروں کے ذریعے اسلام کا اور مسلمان کا جس طرح مذاق اڑایا جاتا ہے وہ سلسلہ نسبتاً وہ کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور آپ بھی نہیں کا آپشن لینا ہے صافی صاحب؟ دیکھیں، میں تو اس موضوع پہ بات ہی نہیں کرنا چاہ رہا تھا. وہ جو پہلے مسئلہ جو انسانی جانوں کا ہے، میں پھر وہ کہوں گا کہ